الرحمن الرحیم. عزیز طلباء، آج ہم پڑھیں گے محمد وزیر اعظم محمد خان جنیدو کا دور حکومت اور کوسچن نمبر 8 جہاد افغانستان اور مہاجرین کا مسئلہ اور پاکستانی معاشرے پر ان کے اثرات کا ذکر کیا جائے گا. تو سب سے پہلے جائزہ لیتے ہیں محمد خان جنیدو کا دور حکومت کا مختصر جائزہ. جنرل ضیاء الحق نے 1973 کے آئین میں بہت سی ترامیم کر کے آئین کی پارلیمانی روح کو صدارتی نظام میں بدل دیا. اس سے صدر کو بہت زیادہ اختیارات حاصل ہو گئے اور پارلیمنٹ کی بالادستی ختم ہو گئی. 1985 میں قومی اسمبلی کے غیر جماعتی انتخابات ہوئے. 23 مارچ 1985 کو قومی اسمبلی کا جب پہلا اجلاس ہوا، اس میں اجلاس میں جنرل ضیاء الحق نے آئندہ 5 سال کے لیے صدر کی حیثیت سے حلف اٹھایا. اس کے بعد محمد خان جنیدو نے وزیراعظم کے عہدے کا حلف اٹھایا. محمد خان جنیدو کے دور کے اہم واقعات کو مدرجہ ذیل میں شکل میں پیش کیا جاتا ہے. سب سے پہلے مارشل لا اٹھانے کی قراردادیں. 1985 میں جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا کو 8 برس ہو چکے تھے. محمد خان جنیدو نے وزیراعظم کا عہدہ سنبھالنے کے بعد کہا کہ مارشل لا کو ختم ہو جانا چاہیے. چنانچہ مارشل لا اٹھانے کی قراردادیں سینٹ، قومی اسمبلی اور قومی اسمبلیوں نے پاس کی. اس طرح 30 دسمبر 1985 کو مارشل لا اٹھانے کا اعلان کر دیا گیا. محمد خان جنیدو بطور صدر مسلم لیگ قومی اسمبلی کے غیر جماعتی ارکان کو کسی نظم و ضبط کا پابند بنانے کے لیے ایک سرکاری پارلیمانی گروپ تشکیل دیا گیا. جنوری 1986 میں اس پارلیمانی گروپ کو پاکستان مسلم لیگ کا نام دیا گیا. محمد خان جنیدو کو اس کا صدر منتخب کیا گیا. آگے ہے غیر ملکی دورے. دنیا کے کئی ممالک نے پاکستان سے مارشل لا کے خاتمے اور جمہوریت کی بحالی کو خوش آئند قرار دیا. وزیراعظم محمد خان جنیدو نے 1986 میں ترکی، جرمنی اور امریکہ کے کامیاب دورے کیے. ان دوروں میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوئی اور مختلف معاہدات ہوئے. اگلا پوائنٹ ہے محمد خان جنیدو حکومت کے ترقیاتی پروگرام. وزیراعظم محمد خان جنیدو کی شرافت، دیانتداری اور عوامی خدمت کو عوام نے بہت پسند کیا. 7 مرحلہ ہاؤسنگ سکیم، 5 نکاتی ترقیاتی پروگرام، تعلیمی شرح میں اضافے کے منصوبے اور ملک کی اجتماعی ترقی کے لیے انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا. سانحہ اوجڑی کیمپ. 1988 میں راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان واقعہ ایک اسلحہ ڈپو میں اچانک آگ بھڑک اٹھی. اس صحنے میں کئی شہری ہلاک ہوئے. ایک ہفتہ کی سخت دوڑ دھوپ کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا. آگے ہے جنیدو وزارت کی برطرفی. 1988 میں سیاسی حالات تیزی سے بدلنے لگے. جنرل ضیاء الحق اور وزیراعظم محمد خان جنیدو کے درمیان مختلف امور پر اختلاف پڑنے لگے. 29 مئی 1988 کو غیر ملکی دورے سے اسلام آباد واپسی پر وزیراعظم نے ایئرپورٹ پر پریس کانفرنس سے خطاب کیا اور اخبار نویسوں کے سوالات کے جواب دیے. اسی دن مغرب کے وقت صدر مملکت جنرل ضیاء الحق نے آرمی ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس کی. انہوں نے جنیدو وزارت کی برطرفی اور تمام اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کیا. اس طرح محمد خان جنیدو کا 3 سالہ دور وزارت ختم ہو گیا. آئیے چلتے ہیں جہاد افغانستان اور مہاجرین کا مسئلہ اور پاکستانی معاشرے پر اس کے کیا اثرات ہوئے. 1979 میں روسی افواج کی افغانستان آمد سے پاکستان کے لیے ایک نیا چیلنج پیدا ہو گیا. جنرل محمد ضیاء الحق نے بڑے اعتماد اور حوصلے کے ساتھ دو ٹوک پالیسی اپنائی اور روسی افواج کی مداخلت کے خلاف ڈٹ گئے. جہاد کا آغاز. افغانستان کے عوام روس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے اور جہاد شروع کر دیا. حکومت پاکستان کی اخلاقی مدد کے سبب افغان مجاہدین کے حوصلے بلند ہوئے. مجاہدین نے ہر محاذ پر روسی افواج کو عبرتناک شکست دی. 1986 تک روس بالکل مایوس اور بے بس ہو گیا تھا. تاہم جہاد جاری رہا. جب اسے اپنی شکست صاف نظر آنے لگی تو اسے اپنی جان کے لالے پڑ گیا. جنیوا معاہدہ. اپریل 1988 میں امریکہ اور روس نے جنیوا میں ایک معاہدہ کیا. پاکستان کے وزیراعظم محمد خان جنیدو بھی اس میں شریک ہوئے اور دستخط کیے. روس نے اپنی شکست تسلیم کر لی اور اس نے وعدے کے مطابق 15 فروری 1989 کو اپنی فوجیں افغانستان سے واپس بلا لیں. اس طرح جہاد افغانستان مکمل ہوا. پاکستانی معاشرے پر اثرات. روس کے افغانستان پر حملے سے افغان مہاجرین کی ہجرت نے پاکستانی معاشرے پر بہت دور اثرات مرتب کیے. قریباً 30 لاکھ سے زائد افغان مہاجرین ہجرت کر کے پاکستان میں چلے آئے. حکومت پاکستان نے اسلامی برادری کے احساس اور انسانی ہمدردی کے جذبے کے تحت ان مہاجرین کو اپنے ہاں پناہ دی اور ان کی اچھی طرح اعانت بھی کی. افغان مسئلہ پر جنرل محمد ضیاء الحق کی خدمات قابل تحسین ہیں. اپنی کامیاب افغان پالیسی کی وجہ سے پاکستان کو عالمی سطح پر بہت پذیرائی حاصل ہوئی. بیٹا ہمارا یہ لانگ کوسچن نمبر 8 مکمل ہوا ان کی.